السلام عليكم ناظرين، كيفكم خير؟ كيف بخير جلد وارجل لك يا ابو خدمت میں حاضر ہیں تو جی دوستو ہم نکل چکے ہیں جی اج سن دے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے کوئی کہاں پہ دشمن کا سفر آ رہا ہے تو ہم جو ہے وہ چیز کے ساتھ اپنی اور یہاں پہ ہم جو ہے وہ امین کو یہاں پہ کافی زیادہ ہجوم تھا جس کی وجہ سے ہمیں واپس آنا پڑ گیا ہے ہیں کہ یہاں پہ کافی زیادہ شدید گولہ باری جاری ہے جی تو کہاں پہ ہم لوگ چھپے ہوئے ہیں یہاں پہ کافی دشمن جنگ جاری ہے جی دوستو یہ ہمارے سامنے پہنی آ رہا ہے جی بیڈ لاک ہو گئی جی اس لیے آ رہا ہے جی یعنی ہم اس کو بھی کرتے ہیں دیتے ہیں لیکن یہاں پہ یہاں پہ ہمیں پورا نہیں جاتے ہیں دکھائیے سامنا کرنا پڑ گیا